मसीह खुदावन यीशु के पाक बबरकत और जलाली नाम में आप तमाम व्यूअर्स को इवेंजलिस्ट राधिका सदीक का सलाम। वेलकम टू अगवाई क्विज शो और आप देख रहे हैं क्रिसमस स्पेशल। मेरे अजीज़ों, इस मुबारक मंथ में मैं उम्मीद करती हूँ आप अपनी खुशियों को सेलिब्रेट कर रहे होंगे और अपने इर्द गिर्द आपने देखा होगा हर किसी के चेहरे पे इस वक्त खुशी है क्योंकि वो मसीह की पैदाइश को मना रहे हैं। तो मेरे अजीज़ों, इस मौका पे गवाही टेलीविज़न ने आपके लिए क्रिसमस क्विज शो का इनेकाद किया है और इससे पहले कि आज के शो की जानिब हम बढ़े, एक वर्स के साथ हम आगाज़ करेंगे। लुका रसूल की लिखी गई अंजील उसके 2 बाब की आयत नंबर 13 और 14 हम देखेंगे। यहाँ पे कलाम अक़दस में मरकूम है और यकायक उस फरिश्ते के साथ आसमानी लश्कर की एक गिरोह खुदा की हम्द करती और ये कहती हुई ज़ाहिर हुई कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो और ज़मीं पर उन आदमियों में जिनसे वो राज़ी है सुलह हो। ये फर्स्ट सॉन्ग था जो यसू अल मसीह की पैदाइश पर फरिश्तों ने गाया। जब यसू अल मसीह की पैदाइश हुई उस वक्त फ़ौरन आसमानी लश्कर की गिरोह ज़मीं पर आई, कलाम अक़दस कह रहा है, और उन्होंने गीत गाना शुरू किया, तमजीद करना शुरू की। फर्स्ट क्रिसमस कैरल सॉन्ग भी इसे कहा जाता है और ये सॉन्ग जो है ये था कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो। वो इस सॉन्ग में प्रेस कर रहे थे, खुदावन की तमजीद कर रहे थे और इस तमजीद को करते ही वो वापस आसमान पर ग्रोथ चला गया। मेरे अजीज़ों, हम अपने शो की जानिब बढ़ते हैं। हमारे साथ कुछ गेस्ट मौजूद हैं। सबसे पहले हम उनका तारुफ जानेंगे। जी ब्रदर जी। मेरा नाम शालूम है और मैं नासरा स्कूल में पढ़ता हूँ और मैं 10th ग्रेड में। वेरी गुड। आप? मेरा नाम जेस्पर शेविन पार्कर है और मैं सेकंड ईयर का स्टूडेंट हूँ और नेशनल कॉलेज में पढ़ता हूँ। मेरे अजीज़ों, हमारे जो आज के गेस्ट हैं, आप जानते हैं कि ये अपनी स्टडी को भी साथ में इन्होंने कंटिन्यू किया हुआ है और इनकी तवज्जो अगर आप देखें तो मसीह के कलाम की जानिब भी है, इसीलिए ये आज हमारे सेट पर मौजूद हैं। और जैसे कि आपने फर्स्ट एपिसोड में देखा होगा, बहुत से सवालात किए गए जिनके जवाबात बड़ी खूबसूरती के साथ उन बच्चों ने दिए और आज भी हमारे साथ 2 गेस्ट हैं और हमारा ईमान है कि आप इसके वसीला से बरकत और ब्लेसिंग को रिसीव कर रहे होंगे। मैं आपको आज के शो का फॉर्मेट बताती हूँ। पहले हम टोटल हमारे पास 3 राउंड्स होंगे। फर्स्ट राउंड जो होगा उसमें हम आपसे 3 क्वेश्चंस करेंगे। उसके बाद सेकंड राउंड है उसमें भी हम आपसे 3 क्वेश्चंस करेंगे जिनके आपको आंसर्स देने होंगे। उसके बाद जो थर्ड राउंड है उसमें आपसे 5 सवालात किए जाएंगे, ठीक है, 5 सवालात किए जाएंगे, उनके आपको जवाबात देने होंगे। आगाज़ हम शालूम से करेंगे और फिर बाद में ब्रदर आपको जवाब देना होगा। एक एक करके आपसे सवालात किए जाएंगे और आपको उनके जवाबात देने पड़ेंगे। तो क्या आप तैयार हैं? जी। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का शो भी बहुत ही ज़्यादा बाबरकत और ज़िंदा खुदा के जलाल से मामूर होगा। इसी शो में आगे बढ़ते बढ़ते पहले सवाल का आगाज़ हम करते हैं। मेरा फर्स्ट क्वेश्चन आपसे है शालूम। बाइबल के मुताबिक कितने मजूसियों ने यीशु की पैदाइश के फ़ौरन बाद मुलाकात की? कई मजूसी। कई मजूसी। जैस पर आपको क्या लगता है? सही है। राइट आंसर, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। कई मजूसियों ने आकर खुदावन यीशु अल मसीहा के साथ मुलाकात की। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपसे है जैस पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की जानिब बढ़ते बढ़ते मैं आपको एक बात बताती चलूँ, हार जीत इसमें मायने नहीं रखती, बल्कि मायने ये रखता है आपके हौसले कितने बुलंद हैं और आप किस कदर मसीह से मोहब्बत रखते हैं। फरिश्ते ने कवारी से क्या कलमा किया? सलाम हो तुझ पर, खुदावन तेरे साथ है। जवाब दुरुस्त है, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ क्योंकि खुदावन तेरे साथ है। फरिश्ता ने आके इस बात की शहादत दी मरियम को कि खुदावन आप तेरे साथ मौजूद है। इसी राउंड के इख्तिताम पर तकरीबन हम पहुंच चुके हैं क्योंकि इस राउंड में 3 सवाल थे। थर्ड क्वेश्चन जो है अब मेरा वो आपसे है शालूम। जिससे मरियम की मंगनी हुई वो कौन था और किस कबीले से उसका ताल्लुक था? उसका नाम यूसुफ था और दाऊद के शहर से ताल्लुक रखता था। क्या ये जवाब दुरुस्त है जैस पर? जी दुरुस्त। उसका नाम यूसुफ था और दाऊद के कबीला से ताल्लुक रखता था। ज़बरदस्त, गुड आंसर।
بالکل درست اب تک آپ نے جواب دیے. 3 سوال ہو چکے ہیں. اسی کے ساتھ ہمارا پہلا راؤنڈ ختم ہوتا ہے. اب ہم اپنے نیکسٹ راؤنڈ کی جانب ہے میرے عزیزوں, اور دوسرے راؤنڈ میں بھی سیم پیٹرن ہوگا. اب جو میرا سوال ہوگا پہلا وہ جیسپر آپ سے ہوگا. تو کیا آپ لوگ تیار ہیں؟ جی اس سوال کے لیے تیار ہیں آپ لوگ پراپر طور پہ؟ جی جی مینٹلی ریڈی ہیں؟ جی. ہالےلویا. تو نیکسٹ کوشچن کی جانب بڑھتے ہیں. کس نے سب سے پہلے یسوع کی پیدائش کی خوشخبری سنی اور مریم یوسف اور یسوع سے ملاقات کی؟ سب سے پہلے ملاقات کرنے والے لوگوں کا کیا نام تھا؟ کنہوں نے سب سے پہلے ملاقات کی؟ مجوسی. کچھ سیکنڈز میں آپ کو دیتی ہوں, دوبارہ تھوڑا سا سوچئے. سب سے پہلے ملاقات کی کن لوگوں نے؟ چرواہوں. شالوم کیا لگتا ہے جواب؟ صحیح ہے. درست جواب ہے, چرواہوں نے سب سے پہلے آ کر ملاقات کی. رائٹ آنسر. اور اب نیکسٹ کوشچن جو ہے میرا وہ شالوم آپ سے ہے. اس فرشتے کا نام بتائیں جو کواری کے پاس خوشخبری لے کر گیا. جبریل نہیں. ایک چھوٹا سا ہنٹ دوں گی, جبرائیل تھا یا پھر میکائیل تھا؟ کون سا فرشتہ مریم کے پاس آیا؟ جبرائیل. جواب کیا لگتا ہے, درست ہے یا نہیں؟ درست ہے. درست. غلط. جواب درست ہے. جبرائیل فرشتہ آیا اور اس نے آ کے مریم سے ملاقات کی, اسے سلام پیش کیا اور خداوند یسوع المسیح کی شہادت آ کر دی. ٹھیک ہے, ٹھیک. تو آپ کا جواب درست ہے. گھبرانے کی ضرورت نہیں, بلکہ میں آپ کو دیکھ کے خوش ہوں کہ بہت سارے مسیحی بچوں کے لیے آپ باعث فخر بھی ہیں اور باعث برکت بھی ہیں, کیونکہ آپ کو دیکھ کر بہت سارے لوگوں کا ایمان اور زیادہ بلند ہوتا چلا جائے گا. کوشچن جو ہے میرا وہ آپ سے ہے جیسپر. کون سی کتابیں یسوع کی پیدائش کے ارد گرد کے واقعات بیان کرتی ہیں؟ کون سی کتابوں میں آپ نے دیکھا ہوگا واقعات پائے جاتے ہیں مسیح کی پیدائش سے متعلق؟ وہ 2 کتابیں ہیں, ان کتابوں کے نام بتائیں. نئے عہد نامے کی شروعات میں وہ کتابیں ہمیں مل جاتی ہیں. انجیل. کون سی 2 انجیل تھیں؟ سوچیے. جیسے نیا عہد نامہ شروع ہوتا ہے تو 2 کتابیں آتی ہیں. بیچ میں سے سینٹر کو اگر ہم لوگ سائڈ پہ رکھیں تو فرسٹ اور تھرڈ کتاب ہے. کا جواب جو ہے وہ ہے متی اور لوکا کی انجیل جو ہے خداوند یسوع المسیح کی پیدائش کی شہادت دیتی ہیں. وہ کتابیں جس میں مسیح کی پیدائش کا مواد جن کتابوں کے اندر موجود ہے وہ متی رسول کی انجیل اور لوکا کی انجیل ہے. اور یہ نئے عہد نامے کی فرسٹ اور تھرڈ کتاب ہے. سیکنڈ مرکز ہے, اس میں کچھ حد تک پائی جاتی ہے سٹوریز, لیکن جو میجر سٹوریز ہیں خداوند یسوع المسیح کی پیدائش سے ریلیٹڈ وہ متی اور لوکا رسول کی انجیل میں موجود ہیں. سیکنڈ راؤنڈ ہے اور اس کے آخری سوال کی جانب ہم بڑھ رہے ہیں میرے عزیزوں. آخری سوال شالوم آپ سے ہے. ٹھیک. کتنے دن گزرنے کے بعد مریم اور یوسف نے اسے یسوع کا نام دیا؟ کتنے دن لگے ان کو نام دینے میں؟ یسوع کو نام دینے میں تقریباً 8 دن لگے تھے. 8 دن. جیسپر آپ کو کیا لگتا ہے؟ صحیح جواب. جواب صحیح ہے. درست جواب ہے. 8ویں دن خداوند یسوع المسیح کو نام دیا گیا. ان کی مخصوصیت ہوئی شریعت کے مطابق, اور شریعت کے مطابق مخصوصیت اور نام 8ویں دن خداوند یسوع المسیح کو دیا گیا. میرے عزیزو, کلام اقدس ہماری رہنمائی کرتا ہے مسیح کی پیدائش سے ریلیٹڈ, اور جب ہم کلام اقدس کی روشنی میں چلتے ہیں تو یہ کلام ہماری زندگیوں میں سے تاریکی کو ختم کرتا ہے اور ہمیں اپنے نور میں چلنے کی قوت عطا فرماتا ہے. میرے عزیزو, ضرور اپنے کلام کو زیادہ سے زیادہ ریڈ کریں, اسے پڑھیں اور ایسے بن جائیں کہ آپ چلتے پھرتے لوگوں کو ان کے سوالات کے جوابات دینے والے بننے. اور بہت ہی خوبصورت یہ بات ہے کہ ہماری قوم کے لیے اس شو کا انعقاد کیا گیا ہے تاکہ مختلف لوگ اس پلیٹ فارم پر آ کر اپنے
हुनर को सामने ला सके, उनके अंदर जो खुदा ने एक पावर रखी हुई है वो उस पावर को दुनिया के सामने लेकर आएँ। और मैं समझती हूँ हमारे जो गेस्ट जो भी आते हैं वो हमारी कौम का सरमाया है, यानी कि आने वाले वक्त का हमारा, अगर आप कहें जैसे हम अपने बिज़नेस में कुछ भी इन्वेस्ट करते हैं और आने वाले टाइम में हम उससे बेनिफिट हासिल करते हैं, उसी तरह से जब हम अपने बच्चों को तैयार करते हैं कलाम अक़दस के लिहाज से, तो आने वाले वक्त में वो खुदावंद के सूरमा बनते हैं, आने वाले वक्त में वो बड़े बड़े खादमीन बनते हैं, आने वाले वक्त में अगर वो खादमीन और सूरमा ना भी बने तो वो चलते फिरते कलाम की तालीम से मामूर शख्स ज़रूर बन जाते हैं। तो ज़रूर अपने बच्चों को कलाम की तबलीग पहुँचाएँ, उन्हें ज़रूर स्टडी दें ताकि वो अपनी कौम के लिए बाइज़ बरकत ठहरें। इससे पेशतर के हम थर्ड राउंड की जानिब बढ़ें, हम लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक और इस ब्रेक के बाद थर्ड राउंड हमारा स्टार्ट होगा जिसमें आपको 5 सवालात के जवाबात देने होंगे। ठीक। टोटल 5 क्वेश्चंस आपसे किए जाएंगे जिनके आंसर्स आपको देने होंगे। सवाल जो होंगे वो थोड़े से ब्रीफ होंगे। अब तक जितने भी सवालात आपसे किए गए वो थोड़े, अगर ये कहा जाए कि इजी थे तो कहा जा सकता है वो थोड़े से इजी थे, लेकिन अब जो थर्ड राउंड है इसमें थोड़ा सा ब्रीफ करना होगा, थोड़ा सा लेंथी होगा, डिस्क्राइब आपको थोड़ा सा करना पड़ेगा और यकीनन आप वो करेंगे क्योंकि अब तक आपने बहुत ही अच्छे जवाबात दिए हैं। मिलते एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू ब्रेक। आप देख रहे हैं गवाही क्विज शो और इस टाइम आप मौजूद है क्रिसमस स्पेशल में। मेरे अज़ीज़ों, जैसा कि आप जानते हैं हमारे 2 राउंड्स हो चुके हैं। थर्ड राउंड को शुरू करने से पहले एक छोटी सी नज़्म आपकी नज़र मैं फरमाऊंगी। नूर नूर से जुदा हुआ तो मसीह बन गया, नूर नूर से जुदा हुआ तो मसीह बन गया, मसीह ज़मीन पर आया तो इंसान बन गया, मसीह ने बीमारी दूर की तो तबीब बन गया, मसीह ने शिफा दी तो शाफी बन गया, मसीह ने तालीम दी तो उस्ताद बन गया, मसीह ने रिस्क दिया तो राज़िक बन गया, मसीह ने खिदमत की तो खादिम बन गया, मसीह ने सलीब पर मुआ तो वो बर्रा बन गया, मसीह जलाल में आया तो खुदा बन गया। हम मसीह की पैदाइश को सेलिब्रेट कर रहे हैं, पूरा मंथ खुशियों और सेलिब्रेशन से भरा हुआ है। और मेरे अजीज़ों, इसी के साथ साथ जो हमारे गेस्ट हैं, हम थर्ड राउंड की जानिब उनके साथ मिलकर पढ़ेंगे। थर्ड राउंड का पहला सवाल जैस पर आपसे होगा। आपको आंसर देने होंगे। टोटल 5 सवाल, मैंने जैसा कि आपको बताया आपसे 5 सवाल किए जाएंगे, उसके आंसर्स आपको देने होंगे और थोड़ा सा उनको डिस्क्राइब करना होगा जितना भी आप कर सकें। तो पहला सवाल जैस पर आपसे है मेरा। खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश किस ज़माना में और किस बादशाह के दौर में हुई? यीशु मसीह की पैदाइश हेरोदेस बादशाह के दौर हुई। शालूम, क्या लगता है आपको, जवाब दुरुस्त है या नहीं? मुझे लगता है जवाब दुरुस्त है। जवाब दुरुस्त है। अगर मैं कुछ सेकंड्स दूँ दोबारा सोचने के लिए तो फिर आपका जवाब क्या होगा? जवाब सेम ही रहेगा। जी। जवाब दुरुस्त है। खुदावंद यीशु अल मसीह की पैदाइश हेरोदेस बादशाह के दौर में हुई। हेरोदेस बादशाह उस वक्त का हुक्मरान था। अगला सवाल मेरा शालूम आपसे है। ये सवालात जो हैं थोड़े से ब्रीफ आपको करने पड़ेंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़े से। शालूम आपसे सवाल है, खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के बाद यीशु मसीह को बरकत देने वाले काहिन का नाम क्या था? उस काहिन का नाम बताएं जिसने खुदावंद यीशु अल मसीह को बरकत दी। उस काहिन का नाम था शमाउन। शमाउन काहिन। क्या लगता है जैस पर, जवाब ठीक है या नहीं? जवाब ठीक है। जवाब ठीक है। अब तक जितने भी जवाबात आपने दिए वो दुरुस्त थे और अब आप लास्ट राउंड के सेकंड क्वेश्चन पर हैं और जवाब दिया शालूम ने शमाउन काहिन। खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के बाद यीशु मसीह को बरकत देने वाला काहिन शमाउन काहिन था। दुरुस्त जवाब है और आप अब तक 2 सवालात के जवाबात बिल्कुल दुरुस्त दे चुके हैं। 3 सवालात रहते हैं जिनके आपको जवाबात देने होंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा जैस पर आपसे है।
میری کرسمس کے معنی کیا ہیں؟ میری کرسمس کے معنی ہیں یسوع کی پیدائش، یسوع کی پیدائش کی خوشی۔ خوشی۔ ہم سب جیسے کہ آپ جانتے ہیں اس وقت سیلیبریٹ کر رہے ہیں، تو سیلیبریٹ تو کر رہے ہیں تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کس چیز کو سیلیبریٹ کریں۔ تو جواب درست ہے، میری کرسمس کے معنی ہیں مسیح کی پیدائش کی خوشی۔ اب تک کتنے سوالات ہو چکے ہیں آپ کے؟ 3، اور 3 کے جواب آپ نے بالکل درست دیے ہیں۔ پیچھے سوال بچے ہیں 2۔ اب تک بہت ہی زیادہ بہترین آپ جوابات دے رہے ہیں۔ 2 سوالات ہیں، اور نیکسٹ جو میرا سوال ہے وہ شالوم آپ سے ہے۔ سوال یہ ہے، غور سے سنیے گا اور اس کا جواب دیجیے گا۔ تو یہودا کے حاکموں میں ہرگز سب سے چھوٹا نہیں، بلکہ تجھ میں سے ایک سردار کاہن نکلے گا۔ یہ بات کس کے لیے، کس شہر کے لیے کی گئی؟ وہ شہر کون سا تھا؟ وہ شہر کا نام تھا بیت لہم۔ کچھ سیکنڈ سے دوبارہ سوچئے۔ تو یہودا کے حاکموں میں ہرگز سب سے چھوٹا نہیں، بلکہ تجھ میں سے ایک سردار کاہن نکلے گا۔ بیت لہم۔ بیت الحم جواب درست ہے۔ وہ شہر بیت الحم تھا جس کے بارے میں کلام اقدس نے کہا کہ تو یہودا کے حاکموں میں ہرگز سب سے چھوٹا نہیں۔ یہ حوالہ جو ہے متی رسول کی لکھی گئی انجیل اس کے 2 باب کی 6 آیت ہے، جس میں لکھا ہے، اے بیت الحم یہودا کے علاقے، تو یہودا کے حاکموں میں ہرگز سب سے چھوٹا نہیں، کیونکہ تجھ میں سے ایک سردار کاہن نکلے گا جو میری امت اسرائیل کی گلہ بانی کرے گا۔ تو جواب درست ہے، وہ شہر جس کے بارے میں یہ آیت لکھی گئی وہ بیت الحم تھا۔ آخری سوال ہے میرا، اس سے پیشتر کہ وہ آخری سوال میں آپ سے کروں تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں، جب آپ ان آیات کو یا پھر حوالوں کو دیکھتے ہیں یا پھر کرسمس کی سیلیبریشن کو دیکھتے ہیں تو خوشی محسوس ہوتی ہے؟ جی بہت خوشی۔ کتنی آپ کو خوشی ہوتی ہے جب آپ دیکھتے ہیں کہ کرسمس ہے اور لوگ اس کے لیے بہت ساری شاپنگز کر رہے ہیں اور اس کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے اپنے گھروں کو ڈیکوریٹ کر رہے ہیں؟ کیا آپ نے اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کیا ہے؟ جی کیے۔ پریز دا لارڈ، آپ بھی اس خوشی میں شامل ہیں اور آپ نے بھی اپنے گھروں کو ڈیکوریٹ کیا ہے۔ لاسٹ سوال جو میرا ہے وہ جیس پر آپ سے ہے۔ یہ سوال آسان بھی ہے اور ہو سکتا ہے تھوڑا سا مشکل بھی ہو، لیکن آخری سوال ہے، مجوسی یسوع کے لیے 3 تحفے لے کر آئے تھے، سونا، لبان اور تیسری چیز کیا تھی؟ مرد۔ کیا یہ جواب درست ہے شالوم؟ مجھے لگتا ہے درست ہے۔ درست ہے، جواب بالکل درست ہے۔ سونا، لبان اور تیسری چیز مر تھی۔ یہ تینوں بادشاہ کے طور پہ بھی جانے جاتے تھے۔ انہوں نے اپنی عمر بھر میں جتنا کچھ بھی جمع کیا تھا اس کا بہترین ہدیہ آپ کہہ سکتے ہیں یہ خداوند یسوع المسیح کے پاس لے کے آئے۔ عبرانی زبان میں ان کے لیے ورڈ یوز کیا گیا ٹریجرز۔ ٹریجرز جو ہیں انگلش میں بھی یہ ورڈ ہے اور عبرانی میں بھی ہے۔ ٹریجرز کے معنی ہیں وہ باکسز، وہ ڈبے جن میں وہ اپنی جمع پونجی رکھتے تھے تاکہ وہ کسی بہترین شخص کے لیے نظر کریں۔ تو ان کی نظر میں اب سب سے بہترین پرسنالٹی، سب سے بہترین پرسن ان کی آنکھوں کے سامنے موجود تھا، اور وہ میرا اور آپ کا خداوند یسوع المسیح تھا۔ یہ خداوند یسوع المسیح کے پاس آئے، انہوں نے خداوند یسوع المسیح کو سجدہ کیا اور اپنے ٹریجرز، اپنے باکسز کھولے اور سونا، مر اور لبان خداوند یسوع مسیح کے آگے پیش کیا، جو اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ وہ خود بھی بادشاہ ہوگا، وہ حلیمی کا بادشاہ ہوگا اور اپنی قوم کے لیے باعث برکت ٹھہرے گا۔ سونا بادشاہت کو ظاہر کرتا ہے اور لبان خوشبو کو ظاہر کرتی ہے، اور مر بھی خوشبو کو ہی ظاہر کرتی ہے۔ ایک بادشاہ کے محل میں جو خوشبو ہوتی ہے، لبان اور مر ان کو ظاہر کرتا ہے۔ اب تک آپ سے جتنے بھی سوالات پوچھے گئے بہت ہی بہترین جوابات آپ نے دیے، اور دل سے بہت ہی ہمیں خوشی ہے کہ آپ نے اب تک 11 سوالوں کے جوابات بالکل درست دیے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ
یہ لاسٹ راؤنڈ بھی ہمارا ختم ہو چکا ہے، اس کے سوالات بھی کمپلیٹ ہو چکے ہیں، تو ہم اس ایپیسوڈ کے ختم ہونے سے پہلے اپنے گیسٹ کی رائے جاننا چاہیں گے کہ ان کو ہمارا پروگرام کیسا لگا یا پھر آج وہ اس پلیٹ فارم پر آ کر کیسا محسوس کرتے ہیں۔ شالوم، آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں آج؟ بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں۔ کیسا لگا آپ کو آج پرفارم کر کے؟ تو مزہ آیا کہ مطلب جیسے خدا کی بادشاہی میں ہم لوگ نے مطلب کام مطلب جواب دیا۔ پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ۔ شالوم کہہ رہے ہیں کہ انہیں اس وقت بہت خوشی محسوس ہوئی کہ وہ اس پلیٹ فارم پر موجود ہیں اور انہوں نے جوابات دیے ہیں۔ جس پر آپ کیسا محسوس کر رہے اس شو کے بارے میں؟ کیا رائے ہے آپ کی؟ بہت اچھا لگا آ کے، اور ایسے سب کو کرنا چاہیے اور آگے آگے بڑھنا چاہیے۔ پریز دا لارڈ۔ ہمارے گیسٹ کی رائے آپ نے جانی، وہ اس شو کے لیے بہت ہی زیادہ خوش ہے اور انہیں خوشی محسوس ہوتی ہے کہ وہ اس پلیٹ فارم پر موجود ہیں۔ ضرور آپ بھی ہمیں اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کریں میرے عزیزوں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ شو بہت ہی زیادہ پسند آیا ہوگا، کیونکہ بہت ہی زیادہ محنت ان بچوں کی بھی ہے اور جتنی بھی سیٹ کی ٹیم ہے وہ اس کے لیے بہت ہی زیادہ محنت کر رہی ہے، کیونکہ یہ خداوند کے جلال کے لیے ہے اور بہت سے لوگوں کے لیے یہ یقیناً باعث برکت ہے۔ اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کریں اور اس شو کا حصہ بننے کے لیے آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارے کانٹیکٹس آپ کی اسکرین پر موجود ہیں، یا پھر آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ہمارا ای میل ایڈریس بھی آپ کی اسکرین پر موجود ہے۔ ہم سے کانٹیکٹ کریں اور ضرور اس شو میں شامل ہوں اور خداوند کے حضور سے اپنی برکتوں کو ریسیو کریں۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔